بسم الله محسن بھائی آو جی بسم اللہ جلالی صاحب آپ کی بلا تشریف لائے آو جی بسم اللہ گوندر صاحب کہتے ہیں آو نا میری جان آجو آجو صاحب بسم اللہ تاج پوشی کاری صاحب کی بلا دی فرماؤ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان جی چلو جی بسم اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ بسم اللہ سر پہ رکھنے کو مل جائے اگر نالے پاک حضور ہم بھی کہیں کہ تاجدار ہم بھی ہیں ذرا ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ کی آواز آئے یار بسم اللہ سماعت کریں محترم قاری شاہد محمود قادری صاحب کو سبحان اللہ سبحان اللہ محسن زندہ باد بھی بیٹھے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ